بسم اللہ الرحمن الرحیم. حافظہ ندا ٹی وی کے معزز دیکھنے اور سننے والوں السلام علیکم. آج کی جو میری ویڈیو ہے اس کا موضوع ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی 9 خصوصیات. نمبر 1، اللہ تعالی نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی تصویر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نکاح سے پہلے ریشم کے سبز ٹکڑے پر دکھائی. نمبر 2، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام بیویوں میں سے صرف حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کنواری تھیں. نمبر 3، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب پردہ فرما رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر مبارک حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی گود میں تھا. نمبر 4، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں بنی، یہاں قیامت تک فرشتوں کا ہجوم رہے گا. نمبر 5، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بستر پر بھی وحی نازل ہو جاتی تھی. یہ خصوصیات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی اور بیوی کو حاصل نہیں ہوئی. نمبر 6، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی تھیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا. نمبر 7، قرآن پاک میں اللہ تعالی نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی پاک دامنی کے بارے میں پورے 2 رکوع نازل فرمائے ہیں. نمبر 8، اللہ تعالی نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو پاک پیدا کیا اور پاک ہستی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس رکھا. نمبر 9، اللہ تعالی نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو تہمت سے بری فرما کر مغفرت اور عزت والی روزی کا وعدہ فرمایا. ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان. ہنستے رہیے، ہمیشہ مسکراتے رہیے.